سے چور ہو گیا جو مرتضیٰ کلام، سجدے میں سر جھکا کے کہا رب ذوالجلال، تیغوں کے سائے میں میرا سجدہ قبول کر، یہ آخری نماز ہے مولا قبول کر۔ اس طرح پورا ہو گیا تقدیر کا لکھا، سوکھے گلے پہ جل گیا خنجر لائن کا، امت کو یوں بچایا شہب مثال میں، سجدے میں سر کٹا دیا زہرا کے لال نے۔ یا حسین ابن علی، یا حسین ابن علی، یا حسین ابن علی۔